हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो आज मैं आपके साथ एक बात शेयर करना चाहती हूँ। तो मैं बाइबल मुक़द्दस में से एक वर्स जो है वो आपके साथ शेयर करूँगी, जिसको पढ़ने में अक्सर हमारे मसीही बहन भाई, हमारे पास्टर साहिबान और इवन कि हम खुद भी, क्योंकि हम दूसरे लोगों से यही सुनते आए हैं और कभी हमने खुद कलाम को उस तरह से तवज्जो के साथ पढ़ा ही नहीं होता, तो इसलिए हम जैसे दूसरे पढ़ते हैं तो उनकी तरह ही इस वर्स को पढ़ते हैं। तो अगर मैं बात करूं यूहन्ना की किताब, उसका पहला बाब और उसकी पहली आयत की, वहाँ पे लिखा है, इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। आमीन। तो अब मैं आपको बताऊंगी कि हम मिस्टेक कहाँ पे करते हैं। तो हम मिस्टेक इस आयत को पढ़ने में यहाँ पे करते हैं। ये आयत जो है, जब हम अक्सर पास्टर साहिबान या मसीही बहन भाइयों को पढ़ते हुए सुनते हैं तो वो इस वर्स को कुछ इस तरह से पढ़ते हैं कि इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था और कलाम ही खुदा था, जबकि बाइबल मुक़द्दस में ही का वर्ड जो है वो यूज़ नहीं हुआ। तो अभी मैं आपको बाइबल मुक़द्दस में से ये दिखा भी देती हूँ, आप खुद भी देख सकते हैं कि बाइबल मुक़द्दस में ही का वर्ड यूज़ नहीं हुआ। यहाँ पे लिखा हुआ है कि कलाम खुदा था, ये नहीं लिखा हुआ कि कलाम ही खुदा था। हमारे एक लफ्ज़ लगाने से ये पूरी वर्स जो है ये तब्दील हो जाती है, जबकि खुदाउन का कलाम जो है वो खुदाउन की सांस, खुदाउन के इल्हाम से लिखा गया है। तो मेरा ईमान है कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि जैसे खुदाउन के कलाम में लिखा है, हमें वैसे ही लफ्ज़ ब लफ्ज़ इसे समझ के पढ़ना है। तो ये बात क्योंकि मैंने भी सीखी है, तो जो बात मैंने सीखी है मैंने ये ज़रूरी समझा कि मैं इस बात को आपके साथ शेयर करूं, क्योंकि बहुत सारे हमारे ऐसे मसीही बहन भाई हैं जो इस वर्स को अक्सर पढ़ने में मिस्टेक करते हैं। तो जैसे खुदा के कलाम में लिखा है हमें वैसे ही पढ़ना है, क्योंकि अगर हम अपनी तरफ से कुछ भी लगाएंगे, क्योंकि कलाम में लिखा है कि तुम्हारी बात सिर्फ हाँ हाँ और नहीं नहीं में होनी चाहिए, जो इससे ज़्यादा है वो बदी है। तो हमें इन सब बातों से बचना है और जैसा खुदा के कलाम में दर्ज है, जैसा खुदा के कलाम में लिखा है, हमें उस कलाम को वैसे ही पढ़ना है, अपनी तरफ से बिना कुछ लगाए। तो आप खुदा के पाक कलाम में से भी देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है, इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। तो मैंने आपको बाइबल मुक़द्दस में से सबूत भी दे दिया है कि यहाँ पे ही का लफ्ज़ जो है वो कहीं भी यूज़ नहीं हुआ। तो खुदावंद मुझ समेत आप सबको हिकमत दे, अक्ल दे, दनाई दे, ताकि हम खुदावंद के पाक कलाम को वैसे ही पढ़ें जैसे खुदावंद के कलाम में लिखा है, और खुदावंद हमें इस कलाम को समझने की तौफीक दे। गॉड ब्लेस यू ऑल। खुदावंद आप सबको बरकत दे और इस कलाम को समझने की, सोचने की और इस पर अमल करके अपनी ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। आए हम दुआ करें। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट। खुदा मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा तुझे अल्फ़ा, तुझे ओमेगा, तुझे इब्तिदा, तुझे इंतहा है। खुदा तो अव्वल है, तो आखिर है, तो यहोवा एलोहीम है। खुदा तू कद्दूस है, तू रब्बुल अफ़वाज है। खुदा मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा तू जो आसमानों पे तक नशीन होता तो भी हम खाकसारों का ख्याल रखता है। मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा इस वक्त खुदा जितनी जाने भी खुदा मुझे लाइव देख रही हैं, लाइव सुन रहे, खुदा उन तमाम लोगों के लिए खुदा मैं तेरी बरकत को मांग लेती हूँ। खुदा तेरी हैवी प्रेजेंस को, तेरे पाक रूह के टच को मांग लेती हूँ। खुदा एक एक को छू खुदा और अपने जलाल के लिए खुदा कसरत से इस्तेमाल कर। खुदा तो अपना ज़िंदा कलाम दे खुदा, ताकि खुदा हम तेरे कलाम को खुदा लफ्ज़ ब लफ्ज़ खुदा समझ के पढ़ें खुदा, और खुदा तेरे कलाम को खुदा अपनी ज़िंदगी में ले खुदा, अपने दिल के दरवाज़े खुदा तेरे लिए खोले खुदा, और तुझे अपनी ज़िंदगी में वेलकम करे खुदा। तेरे कलाम को खुदा हम अपनी ज़िंदगी में खुदा अव्वल दर्जा दे खुदा, और तेरे कलाम की बातों पे अमल करके खुदा हम अपनी ज़िंदगी गुजारे खुदा। तो हमें हिकमत दे खुदा, अक्ल और दनाई बख्श दे कलाम, ताकि हम तेरे कलाम के गहरे भेदों को समझ पाए खुदा। और बिशिब्रियल सकरबा बरबी हिंद्र बाला रबी इब्लियल ये रबाला रजी रखरबा और खरबी ब्री हिंद्र बाला रजी इब्लियल खरबा बरबी हिंद्र बाला रजी इबला ये रबी ये रकला रजी रखरबा। खुदा हम उस ज़मीन का बीज बने खुदा, जो अच्छी ज़मीन पे बोया गया और बहुत सारा फल लाया खुदा।
خداوند ہم بہت سارا پھل تب لائیں گے خداوند جب ہم تیرے کلام کو سمجھیں گے خداوند، تیرے کلام کو سیکھیں گے خداوند، تیرے کلام سے پڑھیں گے خداوند، تو ہی خداوند ہم دوسروں کے لیے برکت کا باعث بنیں گے خداوند، تو ہی خداوند ہم دوسروں کو سکھائیں گے خداوند، خداوند تو ہمیں اپنا زندہ کلام دے خداوند، تاکہ خداوند ہم تیرے کلام کے حکموں پہ عمل کر کے خداوند اپنی زندگی گزارے خداوند۔ اور بھی شبری الحبل الحبری کرو بھی ہندر بالا ربی بالا رضی رکھربا برکی پریند کرلا زی رکھربا اور بھی شبر بلی الزی بلی رکھرو بھی ہند بارا بھی ابلی الزحلی الکری بھی اند کربا بربی مندر بالا رضی رکھربا۔ خداوند اس وقت خداوند جتنی جانبیں خداوند مجھے لائیو سن رہے ہیں خداوند ان کے ذہنوں کو کھول خداوند، انہیں حکمت دے خداوند، عقل اور دانائی بخش دے خداوند، تاکہ خداوند تیرے کلام کے گہرے بھیدوں کو سمجھے خداوند میں ان کے بچوں کو خداوند، ان کے گھرانوں کو خداوند، ان کے جتنے بھی فیملی میمبرز ہیں خداوند، ان تمام کو خداوند تیرے بلڈ میں کور کرتی ہوں خداوند، تیرے لہو میں چھپاتی ہوں خداوند، تیرے پاک لہو کی بھاڑ خداوند ان کی فیملیز کے، ان کے بچوں کے خداوند چاروں طرف لگاتی ہوں خداوند، تاکہ ابلیس کی خداوند کوئی بھی طاقت خداوند ان کی زندگیوں میں کام نہ کرنے پائے، بلکہ خداوند تیرے لہو کی بھاڑ سے ٹکرا کے خداوند وہ ساری ابلیسی طاقت فیل ہو جائے خداوند۔ فقط تیرا ہی نام خداوند ہماری زندگیوں سے خداوند عزت اور جلال پائے خداوند، تیرا ہی نام خداوند ہماری زندگیوں سے اونچا اور سربلند ہوتا رہے خداوند۔ اور بھی بربی اندر بالا رضی ابلی الخرب بربی بربی ابلی الزر بھی ابلی الشبربی کرب بالا ربی ابلی الزی رکھربا اور بھی کبری اند خرال زی ابلی الزحلی الخرب ابلی ہند باربی ابلی الزحلی البی رکل رزر لبی اور بھی شبری الزبلی الزر لبی ہندر بالا ربی ابلی الیر بالا رضی ابلی الخرب بربی اندر بالا ربی ابلی الزی رکھربا۔ خداوند جب یہ سوئیں خداوند تو انہیں میٹھی نیند دینا خداوند، سارے خداوند ابلیس کے خداوند گندے برے خواب خداوند جو خوابوں میں آ کے ابلیس ان کو تنگ کرتا ہے خداوند، برے خواب دکھاتا ہے خداوند، ان تمام گندے برے خوابوں کو خداوند جو ابلیس کی طرف سے ہیں یسوع کے نام سے کینسل کرتی ہوں، یسوع کے نام سے کینسل کرتی ہوں خداوند۔ تیرے لوگ خداوند میٹھی نیند سوئیں خداوند، اور تیرے ہی نام کو خداوند عزت اور جلال دے خداوند، تیرے نام کی شکر گزاری کرے خداوند۔ میں ساری خداوند ابلیس کی گندی بری تاثیروں کو خداوند جو تیرے لوگوں کے خلاف ہے خداوند، ان کے گھرانوں کے، ان کے بچوں کے خلاف ہے، یسوع کے نام سے پاک روح کی آگ میں جلاتی ہوں، یسوع کے نام سے پاک روح کی آگ میں جلاتی ہوں۔ او خداوند تیرے لوگ خداوند تیرے نام سے جانے جائیں، تیرے نام سے پہچانے جائیں خداوند، تو اپنے لوگوں کی زندگی میں خداوند کثرت سے کام کر خداوند، تیرا تازہ مسا خداوند ان کی زندگیوں میں ٹھہر جائے خداوند، تیرا پاک روح کثرت سے خداوند ان کی زندگیوں میں کام کرے خداوند، تیرے پاک فرشتے خداوند ان کے گھروں میں وزٹ کرے خداوند، تیرے پاک فرشتے خداوند ان کے گھروں میں خیمہ زن ہو خداوند، اور ان کی حفاظت اور ان کی بانی کرے خداوند۔ جب خداوند صبح کو تیرے لوگ خداوند کام کاروبار کے لیے نکلتے ہیں خداوند، تو تیرے پاک فرشتے ان کے ساتھ ہو خداوند، ان کی حفاظت اور ان کی بانی کرے خداوند، ہر طرح کی ایکسیڈنٹل اسپرٹ سے انہیں بچائے خداوند، خداوند ان کی مدد رہنمائی کرنا خداوند، جن کے پاس جابس نہیں ہیں خداوند انہیں اچھی جاب سے بلیس کرنا خداوند، جن کے پاس گھر نہیں ہے خداوند انہیں اچھے گھر سے بلیس کرنا خداوند، کیونکہ خداوند میں چاہتی ہوں خداوند کہ تو ان کے گھروں کو بنائے خداوند، وہ مکان نہ ہو بلکہ گھر ہو خداوند، کیونکہ تیرے کلام میں لکھا ہے کہ جب خداوند ہی گھر نہ بنائے تو بنانے والے کی محنت ابس ہے خداوند۔ میں نہیں چاہتی خداوند کہ تیرے لوگوں کی محنت ضائع جائے خداوند، تو کثرت سے خداوند ان کے گھرانوں میں کام کر خداوند، تو آپ ان کے گھروں کو بنا خداوند، تاکہ ان گھروں میں خداوند تیرے نام کی حمد و ثنا ہو خداوند، تیرے نام کی شکر گزاریاں ہو خداوند، تیرے نام کو عزت اور جلال ملے خداوند۔ اور بھی بربی ربلی رضی رکھرب بربی بلی رزولو بھی بری لسکرب بربی مندر بالا رضی رکھرب۔ اگر کوئی بیمار ہے خداوند تو اس کے لیے تیری شفا جاری ہو جائے خداوند، کیونکہ خداوند تیرے کوڑے کھانے سے تیرے لوگوں نے شفا پائی ہے خداوند، تیرا آسمان تیرے لوگوں کے لیے کھل جائے خداوند، تو اپنی کثرت کی برکت کو خداوند، اپنی کثرت کی شفا کو خداوند اپنے لوگوں کے لیے جاری کر دے خداوند۔ اگر کوئی
ہاسپٹلائز ہے خداوند تو اسے خداوند تو بیماری کے بستر سے خداوند اٹھا کھڑا کر خداوند، میں سارے بیماری کے بستر کو، سارے بیماری کے لباس کو، ہر اس بیماری کو جو ابلیس کی طرف سے ہے، یسوع تیرے نام سے حکم کرتی ہوں کہ ابھی اور اسی وقت ان کے بدنوں کو چھوڑے اور جائے، ابھی اور اسی وقت ان کے بدنوں کو چھوڑے اور جائے خداوند، تیرا ہی نام خداوند ان کی زندگیوں سے عزت اور جلال پائے خداوند، اور یہ صحت یاب ہو کے، چنگے بھلے ہو کے خداوند تیرے یسوع نام کی گواہیاں دے خداوند، کہ ان کے زندہ جلالی خدا نے کیسے عجیب کام ان کی زندگی میں کیے ہیں خداوند، میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں خداوند، اپنے لوگوں کو چھو خداوند، اور اپنے جلال کے لیے خداوند انہیں کثرت سے استعمال کر خداوند، تیرے لوگ خداوند جب تک خداوند اس روئے زمین پر زندہ رہیں خداوند، تو تیرے ہی نام کو خداوند اونچا اور سر بلند کرتا رہے خداوند، تیرے ہی نام کی خداوند منادی کرتے رہے خداوند، میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں خداوند، میرا ایمان ہے خداوند کہ جو کچھ میں نے اس زمین پہ ایمان کے ساتھ کھولا ہے خداوند، وہ آسمان پہ میرے لیے کھل گیا ہے خداوند، اور جو کچھ میں نے اس زمین پہ ایمان کے ساتھ باندھا ہے وہ آسمان پہ میرے لیے بند گیا ہے خداوند، میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں، یسوع تیرے نام سے مانگتی اور پاتی ہوں، آمین آمین۔ پریز دی لارڈ، ہاللیلویہ۔ ہمیشہ شاد رہیں، آباد رہیں، اور جیسے جیسے خداوند آپ کو توفیق دے خداوند کی خدمت کے کاموں کو کرتے رہیں، آمین۔ گاڈ بلیس یو، پریز دی لارڈ، ہاللیلویہ، آمین۔